السلام علیکم دوستو, پچھلے دنوں میں نے ایک لیکچر ریکارڈ کروایا, وہ نان بایولوجی اسٹوڈنٹس کے لیے تھا, جس میں میں بات کر رہا تھا کہ زندگی جو ہے وہ کس قسم کے عناصر سے مل کے بنی ہوئی ہے, اور لائف کا مطلب بایولوجی میں جو ہے وہ عام طور پر کیا ہوتا ہے. وہ لیکچر انگریزی میں تھا, تو مجھ سے کچھ دوستوں نے سوال کیا کہ میں اس کی کچھ باتوں کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ اردو میں جو ہے وہ شیئر کروں. تو جو کیا مطلب ہے زندگی کا بایولوجی کے لحاظ سے, آف کورس آپ اس کے مطلب جو ہیں وہ سوشل سائنسز اور دوسرے تمام طریقوں سے کر سکتے ہیں, لیکن میرا کام سائنس کے لحاظ سے یا بایولوجی کے لحاظ سے آپ سے بات کرنا ہے. زندگی مالیکولر لیول کے اوپر, اٹامک لیول کے اوپر کس طرح کی ہوتی ہے, اس بات کو ہم کئی طریقوں سے سمجھ سکتے ہیں, اور میں صرف اپنی انڈرسٹینڈنگ اور جو میں نے سیکھا وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. کہ زمین کے اوپر تقریباً 92 ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں, 92 ایلیمنٹس جو ہیں وہ زمین پہ قدرتی طور پر جو موجود ہیں. اس کے علاوہ کچھ اور ایلیمنٹس ہیں جو ہم نے خود سے تخلیق کیے, جو انسٹیبل ہوتے ہیں, جو نیچرلی ایگزسٹ نہیں کرتے, وہ ہم نے مختلف ایلیمنٹس کو مرج کر کے بنائے ہیں, انہیں ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس یا آرٹیفیشل ایلیمنٹس بھی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن قدرتی طور پر 92 ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں. یہی 92 ایلیمنٹس ہماری زمین پر موجود ہر چیز کو بنانے کے ذمہ دار ہیں, چاہے وہ زندہ ہے چیز یا وہ بے جان ہے. تو زندگی اور بے جان, زندہ اور بے جان اقسام کے درمیان میں کیا فرق ہے, جبکہ کیمیکل لیول کے اوپر یہ سب چیزیں انہی 92 ایلیمنٹ میں سے کسی نہ کسی سے مل کر بنی ہیں. تو میرے جسم کے اندر جتنے بھی ایلیمنٹس موجود ہیں, میرے جسم میں جو کاربن موجود ہے, جو نائٹروجن موجود ہے, جو فاسفورس سلفر موجود ہے, یہ اس سے پہلے کہیں کسی بے جان چیز کا حصہ تھا, کسی پودے کا حصہ تھا, پودے سے پہلے زمین پر موجود کسی مٹی کا حصہ تھا, کسی پتھر سے آیا, کسی پانی میں سے جو ہے وہ گلتا گلاتا جو ہے وہ میرے وجود تک پہنچا. لیکن جو وہ ایلیمنٹ جب میرے وجود کا حصہ ہوتا ہے تو ہم اس کو جاندار مانتے ہیں, لیکن وہی والے ایلیمنٹس جب ایک خاص طریقے سے کسی اور وجود کا یا کسی پتھر کا حصہ ہو تو ہم اس کو بے جان مانتے ہیں. تو قدرت میں جو زندگی ہے اس کا فرق ایلیمنٹس کی موجودگی کے ساتھ نہیں ہے, مالیکولس کی موجودگی کے ساتھ نہیں ہے. میری باڈی میں جتنے بھی مالیکولس, اگر آپ ان سارے مالیکولس کو پیک کر کے کسی ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیں تو وہ بھی زندہ شے نہیں کرائے گی. مالیکولس کا ہونا, ایلیمنٹس کا ہونا, خاص قسم کے کیمیکل کمپاؤنڈس کا ہونا زندگی نہیں. زندگی دراصل ان ایلیمنٹس اور مالیکولس کے درمیان میں ایک خاص قسم کے تال میل کو بولتے ہیں, ایک خاص قسم کے ریئیکشنز کو بولتے ہیں. یہ ریئیکشنز خود انحصار قسم کے ہوتے ہیں, ان میں خود انحصاری ہوتی ہے, یہ سیلف سسٹینیبل ہوتے ہیں. ان کیمیکل ریئیکشنز کو سائنس کی زبان میں کہتے ہیں میٹابولزم. اگر کوئی ایلیمنٹس اور مولیکولز مل کر اس سسٹینیبل سسٹم کو اچیو کر پائیں, اس ترتیب کو, خاص طریقے کا اس تال میل کو, اس سنکرونائزیشن کو اچیو کر پائیں, تو اس شے کو ہم بولتے ہیں زندگی. تو جب ہم زندہ ہوتے ہیں تو اس کی سائنسی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے باڈی میں جو جتنے بھی کیمیکل ریئیکشنز ہو رہے ہیں ان کے درمیان میں جو تال میل ہے وہ موجود ہے. ہم کتنی دیر تک زندہ رہیں گے یہ اس بات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کیمیکل ریئیکشنز کے درمیان میں اس تال میل کو, اس آپس میں ان کی سنکرونائزیشن کو ہم کتنی دیر تک جو ہے وہ بچائے رکھ سکتے ہیں اور بنائے رکھ سکتے ہیں. مثلاً جب ہم ایسا پانی پیتے ہیں جو صاف نہیں ہے, جب ہم انہیلدی کھانا کھاتے ہیں, جب ہم بیماریوں کو آنے دیتے ہیں اپنے جسم کے اندر, تو وہ چیزیں آ کر ہمارے ان کیمیکل ریئیکشنز کے بیلنس کو ڈسٹرب کرتی ہیں, جس کی وجہ سے ہم بیمار ہوتے ہیں. اور اگر وہ بیلنس سے خاص حد سے آگے ختم ہو جائے تو پھر جو زندگی جو ہے وہ, اس کا جو ربط ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے جاندار چیز جو ہے وہ ایک بے جان چیز کے اندر بدل جاتی ہے. تو بے جان اجسام کو ان کیمیکل ریئیکشنز کے درمیان میں اس زبردست قسم کے تال میل کو بنائے رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. مجھ سے اسٹوڈنٹ سے سوال کیا کہ میں ان کو بتا رہا تھا کہ یہ اتنا مشکل نہیں ہے سمجھنا کہ ہم زندہ کیوں ہیں. یہ زیادہ مشکل ہے سمجھنا کہ ہم بے جان کیوں نہیں ہیں, کیونکہ زندہ رہنے کے لیے اتنے سارے کیمیکل ریئیکشنز کو ایک ہی وقت میں ایک خاص تال میل کے ساتھ, ایک خاص ترتیب کے ساتھ, اور خاص سنکرونائزیشن کے ساتھ چلانا جو ہے وہ ضروری ہے. تو جتنی دیر تک ہم ان کیمیکل ریئیکشنز کی مدد کریں گے, ہم ایسے کام کریں گے جس سے ہم ان کیمیکل ریئیکشنز کو سپورٹ کریں, ان کے ہونے میں آسانی کا باعث بنے, اتنی ہی زیادہ دیر تک ہم زندگی کو جو ہے وہ بچائے رکھ سکتے ہیں, اس کو ہیلدی طریقے سے چلائے رکھ سکتے ہیں. اور جب کبھی یہ تال میل ٹوٹ جائے گا, یہ بیرونی وجوہات کی وجہ سے ٹوٹ سکتا ہے, اندرونی وجوہات کی وجہ سے ٹوٹ سکتا ہے, جب یہ
جو سنکرونائزیشن ہے جب یہ آؤٹ آف فوکس ہو جائے گی, جب یہ ترتیب سے باہر نکل جائے گی خاص وقت کے بعد, اس کو ریورس کرنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. اور اس کے بعد ایک جاندار شے جو ہے وہ گریجولی ایک بے جان شے میں تبدیل ہو جائے گی. اس کے بعد اس میں اور پتھر میں کوئی بنیادی فرق جو ہے وہ موجود نہیں ہے. قدرت کی خاص بات یہ ہے کہ میرے جسم میں جتنے بھی مولیکولز موجود ہیں وہ کمپلیکیٹڈ سے ہیں, وہ بڑے بڑے سے ہیں, وہ میں نے اچیو کیے ہیں کھا کے پی کر گرو کرنے کے بعد. یہ سارے کے سارے میرے جسم میں اگر قید ہو گئے تو قدرت نے ایک نظام رکھا ڈی کمپوزیشن کا کہ جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو اس کے جسم میں موجود جتنے بھی کیمیکل کمپاؤنڈز ہوتے ہیں, بڑے بڑے مشکل مشکل موٹے موٹے کیمیکل کمپاؤنڈز کمپلیکیٹڈ سے, تو یہ بیکٹیریا اور دوسرے مائکرو آرگنزم ان بڑے بڑے کمپاؤنڈز کو توڑ کر چھوٹے اور سادہ مرکبات میں تبدیل کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ زمین کا حصہ بن جاتے ہیں اور ایک بار پھر زندگی بنانے کے لیے جو ہے وہ یہ اویلیبل ہو جاتے ہیں. تو زمین کے اوپر موجود جو مالیکولز اور کیمیکلز ہیں یہ جانداروں اور بے جان اجسام کے درمیان میں ٹریول کرتے ہیں, اور یہ تب زندہ کہلائیں گے جب ان کے درمیان میں ایک خوبصورت سا خاص مریکولس معجزاتی قسم کا جو ہے وہ بیلنس موجود ہو, اور یہی معجزاتی بیلنس جو ہے وہ کہلاتا ہے زندگی.